बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़िया से बात से मैं हूँ इकबाल जंजुआ। साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की जानिब से चीफ़ ऑफ आर्मी स्टाफ को खुला ख़त। मैंने मुल्क व कौम की बेहतरी की खातिर नेक नीति से आर्मी चीफ़ आपके नाम खुला ख़त लिखा ताकि फ़ौज और आवाम के दरमियान दिन ब दिन बढ़ती हुई खलीज को कम किया जा सके, मगर इसका जवाब इंतहाई गैर संजीदगी और गैर ज़िम्मेदारी से दिया गया। मैं पाकिस्तान का साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म और मुल्क की सबसे मकबूल और बड़ी सियासी जमात का सरबराह हूँ। मैंने अपनी सारी ज़िंदगी आलमी सतह पर मुल्क व कौम का नाम रोशन करने में गुजारी है। 1970 से अब तक मेरी 55 साल की पब्लिक लाइफ और 30 साल की कमाई सबके सामने है। मेरा जीना मरना सिर्फ़ और सिर्फ पाकिस्तान में है। मुझे सिर्फ़ और सिर्फ अपनी फ़ौज के तासर और आवाम और फ़ौज के दरमियान बढ़ती खलीज के मुमकिना मज़मरात की फ़िक्र है, जिसकी वजह से मैंने ये ख़त लिखा। मैंने जिन 6 निकात की निशानदेही की, उन पर अगर अवामी राय ली जाए तो 90% अवाम इन निकात की हमायत करेगी। एजेंसीज़ के ज़रिए प्री पोल धांधली और इलेक्शन के नताइज तब्दील करके अर्दली हुकूमत कायम करना, अदलिया पर कब्ज़े के लिए पार्लियामेंट से गन पॉइंट पर 26वीं आइनी तरमीम करवाना और पॉकेट जजेस भर्ती करना, जुल्म व जबर के ख़िलाफ़ उठने वाली आवाज़ों को बंद करने के लिए पिका जैसे काले कानून का इतलाक़ करना, सियासी अदम इस्तेकाम और जिसकी लाठी उसकी भैंस की रीत डालकर मुल्क की मैशियत की तबाही, मुल्क की सबसे बड़ी सियासी जमात को मुसलसल रियासती दहशत गर्दी का निशाना बनाना और तमाम रियासती इदारों का अपने फ़राइज़ छोड़कर सियासी इंजीनियरिंग और सियासी इंतकाम में शामिल करना न सिर्फ अवामी जज्बात को मजरूह कर रहा है, बल्कि अवाम और फ़ौज में खलीज को भी मुसलसल बढ़ा रहा है। फ़ौज मुल्क का एक अहम इदारा है, मगर इसमें बैठी चंद काली भेड़ें पूरे इदारे का नुकसान कर रही हैं। ऐसा ही एक शख्स अडयाला जेल में बैठा कर्नल भी है, जो जेल के स्टाफ को कंट्रोल करते हुए न सिर्फ आइन, कानून और जेल मैनुअल के धज्जियाँ बखेर रहा है, बल्कि इंसानी हुकूक भी पामाल कर रहा है। वो अदालती अहकामात को जूते की नोक पर रखते हुए ऐसे अमल करता है जैसे काबिज़ फ़ौज करती है। पहले अडयाला जेल के फ़र्शनास सुपरिटेंडेंट अकरम को अगवा किया गया और तशद्दुद का निशाना बनाया गया, क्योंकि वो कानून की पासदारी करता था और जेल कवानीन पर अमल दरामद करता था। अब भी तमाम अमले को डराया धमकाया जा रहा है। बुनियादी इंसानी हुकूक पामाल करते हुए मुझ पर दबाव बढ़ाने के लिए एक कर्नल की मातहत जेल इंतज़ामिया ने मुझ पर हर जुल्म किया। मुझे मौत की चक्की में रखा गया, 20 दिन तक मुकम्मल लॉकअप में रखा गया, जहां सूरज की रोशनी तक नहीं पहुंचती थी। 5 रोज़ तक मेरे सेल की बिजली बंद रखी गई और मैं मुकम्मल अंधेरे में रहा। मेरा वर्जिश का करने वाला सामान और टीवी तक ले लिया गया और मुझ तक अखबार भी पहुंचने नहीं दिया गया। जब चाहते हैं किताबें तक रोक लेते हैं। इन 20 दिनों के अलावा मुझे दोबारा 20-40 घंटे लॉकअप में रखा गया। मेरे बेटों से पिछले 6 माह में सिर्फ 3 मरतबा मेरी बात करवाई गई है। इस मामले में भी अदालत का हुक्म न मानते हुए मुझे बच्चों से बात करने नहीं दी जाती, जो मेरा बुनियादी और कानूनी हक है। मेरी जमात के अफराद दूर दराज इलाकों से मुझसे मुलाकात के लिए आते हैं, मगर उनको भी अदालती ऑर्डर्स के बावजूद मुलाकात की इजाज़त नहीं मिलती। पिछले 6 माह में गिनती के चंद अफराद को ही मुझसे मिलवाया गया। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के वाज़े अहकामात के बावजूद मेरी अहलिया से मेरी मुलाकात नहीं करवाई जाती। मेरी अहलिया को भी कैद तन्हाई में रखा गया है। गन पॉइंट पर करवाई गई 26वीं आइनी तरमीम के ज़रिए अदालती निज़ाम पर कब्ज़े और कोर्ट पैकिंग का मकसद इंसानी हुकूक की पामालियों और इंतखाबी फ़राड की पर्दापोशी और मेरे ख़िलाफ़ मुकदमात मनपसंद फ़ैसलों के लिए
پاکٹ ججز بھرتی کرنا ہے تاکہ عدلیہ میں کوئی شفاف فیصلے دینے والا نہ ہو۔ میرے سارے کیسز کے فیصلے دباؤ کے ذریعے دلوائے جا رہے ہیں۔ مجھے غیر قانونی طور پر 4 سزائیں دلوائی گئی ہیں۔ میرے خلاف فیصلہ دینے کے جج صاحبان پر اتنا دباؤ ہوتا ہے کہ ایک جج کا بلڈ پریشر 5 مرتبہ ہائی ہوا اور اسے جیل اسپتال میں داخل کروانا پڑا۔ اس جج نے میرے وکیل کو بتایا کہ مجھے اور میری اہلیہ کو سزا دینے کے لیے اوپر سے شدید ترین دباؤ ہے۔ اس خط کا دوسرا پارٹ ہے۔ 9 مئی اور 26 نومبر کو ہمارے نہتے جمہوریت پسند کارکنان پر ظلم و تشدد کی انتہا کر دی گئی۔ پرامن شہریوں پر سیدھی گولیاں چلائی گئیں۔ سیاسی انتقام کی آڑ میں 3 سال میں لاکھوں شہریوں کے گھروں پر چھاپے مارے گئے۔ ہمارے 20,000 سے زائد ورکرز اور سپورٹرز کو گرفتار کیا گیا اور سینکڑوں کو اغوا کر کے تشدد کا نشانہ بنایا گیا۔ ہزاروں بے گناہ لوگوں کو کئی ماہ جھوٹے کیسز میں جیلوں میں رکھا گیا۔ ایجنسیز کے دباؤ پر ہمارے 2,000 سے زائد ورکر سپورٹرز اور پارٹی لیڈرز کی ضمانت کی درخواستیں اب تک ہائی کورٹ کے ججز التوا میں رکھ کر بیٹھے ہوئے ہیں۔ جیسا سلوک پچھلے 3 سال میں ہماری خواتین کے ساتھ کیا گیا ہے وہ انتہائی شرمناک اور افسوسناک ہے۔ پاکستان کی تاریخ میں کبھی سیاستدانوں کی گھریلو خواتین کو اس طرح نشانہ نہیں بنایا گیا۔ اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ ہماری اخلاقیات کس قدر پستی پر ہیں۔ بزرگ خواتین اور جوان بچیوں کو جیلوں میں قید رکھا گیا۔ میری اہلیہ ڈاکٹر یاسمین راشد جو 75 سالہ کینسر کی مریضہ ہیں، میرے دونوں بہنیں جن کی عمریں 65 سال سے زائد ہیں سمیت سینکڑوں خواتین کو بے جا پابند سلاسل رکھا گیا ہے اور ان کی حیا کا تقدس پامال کیا گیا ہے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں عورتوں، بزرگوں اور بچوں کو تنگ نہیں کیا جاتا تھا۔ ہمارے دین کا حکم تو یہ ہے کہ جنگی حالات میں بھی دشمن کی عورتوں اور بچوں سے بھی بدسلوکی نہ کی جائے، اور یہاں اپنی ہم وطن ماؤں، بہنوں، بیٹیوں کا لحاظ نہیں رکھا گیا۔ یہ سب ہماری روایات کے منافی ہے اور اس کی وجہ سے عوام میں فوج کے خلاف نفرت بہت بڑھ گئی ہے، جس کا سدباب بروقت ہو جائے تو یہ فوج اور ملک دونوں کے حق میں بہتر ہے، ورنہ اس سب کا ناقابل تلافی خسارہ اٹھانا پڑ سکتا ہے۔ پیکا جیسے کالے قانون کے ذریعے سوشل میڈیا اور انٹرنیٹ پر بھی قدغنیں لگا دی گئی ہیں۔ اس سب کی وجہ سے پاکستان کا GSP+ سٹیٹس بھی خطرے میں ہے۔ انٹرنیٹ میں خلل کی وجہ سے ہماری IT انڈسٹری کو اربوں ڈالر کا نقصان ہو چکا ہے اور نوجوانوں کا کیریئر تباہ ہو رہا ہے۔ چند افراد کی خواہشات پر عوامی مینڈیٹ کی توہین کر کے ایسے سیاسی عدم استحکام کی بنیاد رکھی گئی جس کی بدولت معیشت کا برا حال ہے اور سرمایہ کار اور ہنرمند افراد مجبور ہو گئے ہیں کہ پاکستان چھوڑ کر اپنے سرمایہ سمیت تیزی سے بیرون ملک منتقل ہو جائیں۔ معاشی عدم استحکام اپنی انتہا پر ہے، گروتھ ریٹ 0 ہے اور پاکستان میں سرمایہ کاری نہ ہونے کے برابر ہے۔ ملک میں غربت اور بے روزگاری عروج پر ہے۔ ہمارے فوجی پاکستان کے لیے قربانیاں دے رہے ہیں۔ دہشت گردی کے خلاف جنگ میں کامیابی کے لیے ضروری ہے قوم فوج کے پیچھے کھڑی ہو، لیکن افسوسناک امر کے اسٹیبلشمنٹ کی پالیسیوں اور ان غیر قانونی اقدامات کی بدولت عوام میں فوج کی بدنامی مسلسل بڑھ رہی ہے۔ کسی بھی ملک کی فوج اپنے شہریوں کے ساتھ ایسا سلوک نہیں کرتی، بلکہ ایسا سلوک تو قابض فوجیں کرتی ہیں جو خود کو ہر آئین اور قانون سے بالاتر سمجھتی ہیں۔ ملک کے استحکام اور سلامتی کے لیے ناگزیر ہے کہ فوج اور عوام کے درمیان کی خلیج کو کم ہو، اور اس بڑھتی خلیج کو کم کرنے کی صرف ایک ہی صورت ہے اور وہ ہے فوج کا اپنی آئینی حدود میں واپس جانا، سیاست سے خود کو علیحدہ کرنا اور اپنی متعین کردہ ذمہ داریاں پوری کرنا، اور یہ کام فوج کو خود کرنا ہوگا، ورنہ یہی بڑھتی خلیج قومی سلامتی کی اصطلاح میں
فالٹ لائنز بن جائے گی۔ ناظرین، یہ تھا عمران خان کا دوسرا کھلا خط۔ یہاں پر صرف ایک بات جو میں اپنی طرف سے کہوں گا وہ یہ ہے کہ کھلا خط ایک ہو، دو ہو، تین ہوں، اصل مقصد بات کو عوام تک اور دنیا تک پہنچانا ہے جو پہنچ رہی ہے، اور یہی سلسلہ اگر جاری رہا تو عمران خان کو مزید کسی تقریر کی یا کسی اور طرح کے سورس کی ضرورت نہیں ہے۔ اداروں کو، ملک کو، اسٹیبلشمنٹ کو اور اس پاکستان کے اندر جو نظام ہے قوم اور ملک کے لیے سوچنا چاہیے۔ اقبال جی کو اجازت ہے، اللہ حافظ۔